सब्सक्राइब करें सेहत ज़िंदगी चैनल को और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको हर नई वीडियो मिले सबसे पहले। डॉक्टर साहब, आज की इस वीडियो में हमारे नाज़रीन को ये बताएं कि हाई ब्लड प्रेशर क्या है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। डॉक्टर रियाज शाहिद आपकी खिदमत में हाजिर है। हम ब्लड प्रेशर के ऊपर और ब्लड प्रेशर से मुतालिक बहुत से सवालात और जवाबात का जो है वीडियो जो है आपको गुज़श्ता प्रोग्रामों में लोड कर चुके हुए हैं। लेकिन चूँकि बार बार हमसे इनफरादी तौर पे भी और इज्तिमाई तौर पे भी सवाल जवाब किया जाता है, तो कुछ लोग ये परेशान हैं कि भाई ब्लड प्रेशर उनको डॉक्टर बताता है, नर्स बताती है, तो उनको तो होता नहीं है, तो वो यहाँ कन्फ्यूजन का शिकार हो जाते हैं। तो इसलिए हम इस प्रोग्राम को दोबारा ले रहे हैं कि देखें, ब्लड प्रेशर वैसे तो नॉर्मल होता है, हर शख्स में होता है, बच्चे में भी होता है, औरतों में, मर्दों में, बूढ़ों में, नौजवानों में, सब में होता है। अब इसका जो है एक दर्जा बंदी की गई है। तो ब्लड प्रेशर असल में हमारा जो खून दिल से निकलता है, जब हमारा दिल जो है धड़कता है तो लुब डुब लुब डुब लुब डुब इस तरह धड़कता है। तो जब वो लुब करता है तो वो अपना खून जो है शरीयानों में फेंक देता है। तो वो एक ख़ास प्रेशर से फेंकता है, यानी जितनी फ़ोर्स वो लगाता है, वो जो फ़ोर्स होती है वो हमारे जो है शरीयानों में चली जाती है और नब्ज़ की सूरत में फील भी होती है। तो ये एक ब्लड प्रेशर का ये लेवल है जिसे हम सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर कहते हैं, यानी ऊपर वाला ब्लड प्रेशर। नीचे वाला ब्लड प्रेशर तब होता है जब हमारा हार्ट रिलैक्स होता है, यानी लुब डुब। तो ये जब डुब के वक़्त हार्ट फैलता है और हमारे जिस्म में वरीदों के ज़रिए जो है और फेफड़ों में जो खून होता है वो वापस जो है दिल की तरफ आना शुरू हो जाता है। ये जो है सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर से कम होता है। और सिस्टोलिक और डायस्टोलिक नीचे वाला जो दर्जा है, इन दोनों में अमूमन जो फ़र्क है वो 30 से लेके 50 डिग्री का तक का होता है। अब ब्लड प्रेशर जो है ये जब इसको यूँ कह देते हैं कि जब हमारा दिल धड़कता है और खून रगों में जाता है तो खून की रगों के ऊपर जो प्रेशर वो फेंकता है, जिस ताकत से आपका दिल धड़कता है, तो उस ताकत को मेजर करने के लिए हमारे पास एक काला होता है, जैसे हम स्पेगमोमानोमीटर या हम जो है उसे बीपी अपरेटस कहते हैं, उससे हम नोट कर लेते हैं। अब इसकी दर्जाबंदी क्या है? बच्चों में ये कम होता है, यकीनी तौर पे बलूगत से पहले जो है आपका ऊपर का ब्लड प्रेशर जो है 90-100 के दरमियान होगा और नीचे वाला 60 या 70 के दरमियान होगा। बहुत अगर छोटे बच्चे हैं जिनको कि गुर्दों का मरज़ है, उनमें जो है ये और भी कम होता है, यानी ऊपर का ब्लड प्रेशर 60 या 70 होगा और नीचे वाला 40 होगा। और कई दफ़ा तो बच्चों में नीचे वाला ब्लड प्रेशर हम मालूम ही नहीं कर सकते क्योंकि ऐसे हालात नहीं हैं। तो वो अगर मॉनिटर लगे हुए हैं तो मॉनिटर जो है रिकॉर्ड कर लेता है कि जो ऊपर का ब्लड प्रेशर कितना। देखिए, ख़तरनाक तो ये हर सूरत में है। अगर एक 8-9 साल का बच्चा आपके पास आता है और उसका चेहरा सूजा हुआ है, पाँव सूजे हुए हैं, और आपको उसके बच्चे को जो है पेशाब में प्रोटीन आ रहा है, आप उसे लेबल कर देते हो कि भाई ये नेफ्रोटिक बेबी है, इसको गुर्दों का मरज़ है, तो उसका अगर ब्लड प्रेशर जो है 10 साल या 11 साल की उम्र में 120/90 होगा तो ये हाई है, और अगर 130/90 होगा तो ये बहुत हाई है, और 140-100 के ऊपर तो खुदा ना खास्ता उसके गुर्दे बिल्कुल फेल हो जाएंगे। नौजवानों में आजकल बाय एंड लार्ज तमाम दुनिया के अंदर जो है अगर देखा जाए तो नौजवानी से लेके यानी 18 साल की उम्र से लेके 45 साल तक की उम्र के दरमियान में ब्लड प्रेशर को 110 ऊपर वाला, नीचे 80, और हद से ज़्यादा भी हो तो 130 ऊपर वाला और नीचे 90, इसके दरमियान में रहना चाहिए। यानी 120 और नीचे वाला 70 या 80, दरमियान में धीरे धीरे किसी का 4 डिग्री बढ़ गया ऊपर वाला, किसी का नीचे का 2 डिग्री बढ़ गया, इस तरह से 130 और नीचे 84 होना चाहिए। और भी अगर इसकी हद देखी जाए तो 140/90 आखिरी हद है नॉर्मल ब्लड प्रेशर की, क्योंकि इसके बाद से ब्लड प्रेशर शुरू हो जाता है। याद रखिए 140/90। अब इधर घबराने की इसलिए ज़रूरत नहीं है, आप डॉक्टर के पास बैठे हो, आपका ब्लड प्रेशर 140/90 आ गया, दूसरे दिन आप किसी और दोस्त या किसी नर्स के पास या किसी सेंटर में गए तो आपका ब्लड प्रेशर 120/80 आ गया, तो आप कहते हो जनाब कि जो मैंने कल डॉक्टर को दिखाया था उसका बीपी अपरेटस गलत था या उसने गलत नापा है। ये चीज़ गलत। एक नॉर्मल आदमी में, एक नॉर्मल नौजवान आदमी में, खातून में, मर्द में दिन में 2 से 4 मरतबा ब्लड प्रेशर की रीडिंग अज खुद बदलती है। सुबह सवेरे जब आप सोकर उठते हो तो ये कम होती, फिर आहिस्ता आहिस्ता ये बढ़ जाती है। फिर अगर आप किसी टेंशन से, स्ट्रेस से गुजरते हो, गुस्से से गुजरते हो, काम की ज़्यादती है,
کوئی مسئلہ آپ کو درپیش ہو گیا ہے تب یہ بڑھ جائے گا. اور اگر خدا نخواستہ آپ اسموکنگ کرتے ہیں, بیڑی پیتے ہیں یا تمباکو کسی شکل میں لیتے ہیں, تو جب وہ آپ لیں گے تو 15 منٹ بعد آپ کا بلڈ پریشر بڑھنا شروع ہو جائے گا, جس کا ایفیکٹ 4 گھنٹے تک یا 6 گھنٹے تک بھی رہے گا. تو اس کی نشانی کوئی نہیں ہے. اب ایلڈرلی جو ہے, جس کو ہم بڑھاپا کہتے ہیں, تو سمجھ لیں کہ 50 سال سے لے کے 75 سال تک اس عمر میں عموماً آپ کو کوئی بھی بیماری نہ ہو تو بھی آپ کا بلڈ پریشر جو ہے اوپر والا 10 ڈگری اور نیچے والا 6 ڈگری تک یا 4 ڈگری تک بڑھ سکتا ہے. لیکن یہ عموماً دیکھا گیا ہے. عموماً دیکھنے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ہر تیسرا چوتھا آدمی یہ بات کر رہا ہوتا ہے کہ میرے والدین بوڑھے ہو گئے ہیں, دیکھو اچانک ان کو ساری عمر بلڈ پریشر نہیں تھا, بلڈ پریشر کیسے بڑھ گیا. تو یہ آپ اپنے دماغ میں رکھیں. دوسری بات یہ ہے کہ ہمارے بوڑھوں میں, بزرگوں میں ایک تو یہ ہے کہ مختلف امراض ہوتے ہیں. جوڑوں کا درد سب سے زیادہ ہوتا ہے, تو مختلف جوڑوں کے درد میں جو دوائیں استعمال ہوتی ہیں تو بلڈ پریشر بڑھتا ہے. پھر بوڑھے حضرات جو ہیں یہ لوگ پانی سے ڈرتے ہیں, بالخصوص سردیوں میں پانی کم پئیں گے. چائے بھی پئیں گے, چلو ٹھیک ہے, قہوہ بھی پی لیں گے, دودھ بھی پی لیں گے, لیکن پانی بھی ان کو پینا ہے, ورزش کرنی ہے, چہل قدمی کرنی ہے, گھر سے باہر نکلنا ہے. چاہے معذوری بھی ہے تو معذوری کو جو ہے کور کریں, دور کریں, اسٹک لے کے چلیں, واکر لے کے چلیں. یہ چیزیں جو ہے ان کی خراب ہو جاتی ہیں, جسے ہم انگریزی میں سیڈنٹری لائف سٹائل کہتے ہیں, اردو میں کاہلی اور سستی کہتے ہیں, یعنی گھر کا ہو جانا. اب ایک آدمی اگر گھر کا ہو جائے تو پھر جو ہے وہی بات آتی ہے. ہمارے تو محاورے بہت ہیں کہ بھئی ایک شخص گھر میں ہی بیٹھا رہتا تو کیا وہ عورت ہو گیا. تو اس طرح سے باتیں ہونا شروع ہو جاتی. اب چونکہ عموماً بلڈ پریشر جو ہے, چونکہ ہماری خون کی رگیں جو ہیں یہ کھلتی بند ہوتی ہیں, یہ الاسٹک ہوتی ہیں. یہ خون کا دباؤ جب ان پہ پڑتا ہے, پہلے یہ کھل جاتی ہیں, پھر سکڑ جاتی ہیں, پھر کھل جاتی ہیں, پھر سکڑ جاتی ہیں. اب ہماری خوراک, آج کل جو بلڈ پریشر ہے جو کہ زیادہ ہو گیا ہے, اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے سستی ہے, کاہلی ہے, موٹاپا ہے, وزن زیادہ ہے, چربی کا استعمال زیادہ ہے, اسٹریٹ فوڈ کا زیادہ ہے, جنک فوڈ کا زیادہ ہے. بہت زیادہ ہم چربی کھانے لگے ہیں. سادہ چاول نہیں کھاتے, پلاؤ کی صورت میں کھاتے ہیں. گوشت ہم سادہ یخنی والا نہیں کھاتے, اس کے بھون کر کھاتے ہیں, اس میں مسالے ڈالتے ہیں, اس میں مختلف چکنائیاں ڈالتے ہیں. تو جب تک کہ یہ کباب کا رجحان اور شورمے کا رجحان اور باربیکیو اور اسٹریٹ فوڈ کا رجحان بڑا ہے, پھر جو سالٹڈ نمک کی زیادتی, جو چیز ہے اس پہ نمک ڈالا جا رہا ہے. ارے بابا اللہ نے میٹھا پھل بنایا, اس پہ نمک ڈال رہے ہو آپ. بازار میں دیکھو تو کہیں کھانا کھا رہے ہیں تو نمک دانی منگوا رہے ہیں کہ جی نمک ڈالنا ہے. تو ہم تو پھیکا کھانا ہی پسند نہیں کرتے, ہم نے اپنی عادات غلط بنا لی ہیں. تو جو ٹن فوڈ ملتا ہے, ٹن میں جو چپس ملتے ہیں یا بند ڈبوں میں ملتے ہیں, یا جو فوڈ ملتی ہے اس میں جو ہے چائنیز سالٹ بھی ہوتا ہے, اجینوموٹو بھی ہوتا ہے, اور سوڈیم بائی سلفائڈ بھی ہوتا ہے, مختلف پریزرویٹو سالٹس بھی ہوتے ہیں, ہمارا اپنا جو ہے ٹیبل سالٹ بھی ہوتا ہے. تو یہ نمک بڑھ جاتا ہے. اور خاص کر ہمارے پاکستان میں اور جن مختلف صوبوں میں سموسے اور پکوڑے کھانے کی بہت عادت ہے, اور ساتھ ہی میں اچار کھانے کی بہت عادت ہے. ان تینوں چیزوں میں نمک بہت زیادہ ہوتا ہے, بالخصوص اچار کے اندر. اب چونکہ اس کی نشانی نہیں ہوتی, تو میرے بھائی ایک چیز تو نوٹ کریں, کیا آپ کی والدہ کو بلڈ پریشر ہے, کیا آپ کے ابا جان کو ہے, تو آپ الرٹ ہو جائیں. چاہے آپ لڑکا یا لڑکی ہیں, آپ ان کو جو خوراک دے رہے ہو آپ وہی خوراک آپ بھی کھائیں. 3-4 دن میں آپ کی زبان جو ہے پھیکا کھانے کی عادت لے لے گی. تو آپ جو ہے نمک کم کریں گے, آپ جو ہے نمک زیادہ نہیں کھائیں گے. اور خاندان میں اگر ہے بلڈ پریشر تو آپ کو ہوگا. تو ہر 2 بچوں میں سے ایک بچے کو جو ہے پھر عمر کے بڑھنے کے ساتھ ساتھ بلڈ پریشر ہوگا. اب آتے ہیں نشانیاں کیا ہیں. دیکھیں ایگزیکٹ اس کی کوئی نشانی نہیں, کوئی ایگزیکٹ نشانی نہیں ہے. جب نشانی نہیں ہے تو آپ پریشان ہو جاتے ہو جب آپ کو ڈاکٹر کہتا ہے کہ جی آپ کو بلڈ پریشر ہے. تو اب ہم نے آپ کو بتا دیا کہ کیا ہے بلڈ پریشر, کس لیول کا بلڈ پریشر ہے, اور کیوں جو ہے آپ پریشان ہو جاتے ہو جب آپ کو کوئی بتاتا ہے. آپ یہ کام ضرور کریں, جب ایک دفعہ آپ کو پتہ چل جائے کہ آپ کو بلڈ پریشر ہے تو آپ ایک ڈائری لے کے ایک چارٹ بنائیے. کبھی صبح کا بلڈ پریشر, کبھی دوپہر کا, اور کبھی رات کا بلڈ پریشر جو ہے یہ آپ ہفتے میں 2 دفعہ نوٹ کریں, اور ایک 2 مہینے کا ریکارڈ رکھ لیں. اگر آپ اسموکنگ کرتے ہیں یا کوئی شراب یا بیئر لیتے ہیں یا کوئی اور ایسی دوائی لیتے ہیں کہ جس سے بلڈ پریشر بڑھ سکتا ہے, بالخصوص جو ہے جس میں کہ اسٹیرائڈز ہیں اور جو ہے جوڑوں کے درد کی اور درد دور کرنے کی ادویات ہیں, ان میں حت الوقصہ کمی کرنی ہوگی.
تو میں نے آپ کو بتا دیا کہ اس کی نشانیاں کیا ہیں، نشانیاں کیوں نہیں ہیں، اور اس کی درجہ بندی بھی کر دی ہے۔ امید ہے کہ آپ کو اس سوال کا جواب مل گیا ہوگا۔ آپ جلدی ٹھیک بھی ہو سکتے ہو، پرہیز سے بھی ٹھیک ہو سکتے ہو، ادویات سے بھی ٹھیک ہو سکتے ہو۔ گرین ویجیٹیبلز کھائیے، پوٹاشیم والی ڈائٹ کھائیے، میگنیشیم والی ڈائٹ کھائیے، ڈرائی فروٹس لیجئے لیکن معتدل طریقے سے، سبزیاں اور سیلڈ زیادہ کھائیے۔ ہم نے اس کو نام دیا ہے ڈیش، DASH ڈیش ڈائٹ۔ تو ڈیش ڈائٹ جو ہے اس کا علاج ہے۔ شکریہ۔